अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सकलैन मुश्ताक शो। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सितारा, मेगा स्टार, सुपर डुपर स्टार, उसकी आज बात करेंगे जिसने एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया कि पूरी दुनिया जो है वो आज तक हैरान है। साल में सबसे ज़्यादा रन्स, एवरेज 99 प्लस की और 9 सेंचुरियाँ बनाई। और मैं ये समझता हूँ कि इस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए एक बहुत बड़े सुपरस्टार का दुनिया में वजूद का होना है और वही जो है इस रिकॉर्ड को तोड़ेगा। मुझे नामुमकिन लगता है। देखें, हर रिकॉर्ड टूटने के लिए होता है। मैं ये समझता हूँ अगर ये पाकिस्तान के लिए 3 साल और खेल लेते तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा टेस्ट में रन्स बनाने वाले, वनडे में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले और सबसे ज़्यादा सेंचुरी बनाने वाले खिलाड़ी बन जाते। वेरी एलिगेंट, डाउन टू अर्थ, वेरी हम्बल गाय or very passionate about his batting. Mohammad Yusuf, stay tuned with me on Saklan Mushtaq Show. He's got to be close. He's out. He's got it. LBW. Saklan wraps up the... अस्सलाम वालेकुम क्रिकेट लवर्स। आज मोहम्मद यूसुफ की बात कर लेते हैं। 1999 में जब इनका डेब्यू हुआ, डेब्यू होने से पहले ये एक मैच में 12th मैन थे बांग्लादेश में। मैं वो मैच खेल रहा था, आई थिंक गालिबन इंडिया के खिलाफ मैच था, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। मिड ऑन पे, डीप मिड ऑन पे फील्डिंग कर रहे थे, एक कैच गया, बहुत मुश्किल था, आसान नहीं था। क्राउड पीछे बहुत था, चीखें मार रहे था क्राउड और बहुत ही प्रेशर था इसके ऊपर और वो कैच इससे ड्रॉप हो गया। कोशिश पूरी की थी मगर जाहिर है पाकिस्तान में इतने क्राउड में कभी मैच खेला नहीं था। उस मैच के बाद बहुत परेशान हुए, राशिद लतीफ़ के पास गए, मेरे पास आए और कहने लगे साकिब भाई मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे लोगों ने आज ये कहा है कि ये पर्ची है और मुझे बहुत अफसोस हुआ है। डोमेस्टिक में इसने धमाका किया था, कमाल आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी थी। उसके बाद पाकिस्तान टीम में पिक हुए, कोई पर्ची वर्ची नहीं थी। कहने लगे कि ये जो लोगों ने मुझे कहा है, मुझे रात को नींद नहीं आई, सारी रात जागता रहा। मैं इसके साथ वाले कमरे में था। अगले दिन मैं इसको नाश्ते पे लेके गया। मैंने कहा यूसुफ परेशान नहीं हो, लोग इस तरह की बातें करते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। कहता है यार मैं साकिब भाई मैच भी अभी नहीं खेला हूँ, डेब्यू भी नहीं हुआ है, 12th मैन गया हूँ, कैच ड्रॉप हो गया और मेरे ऊपर ये छाप लगनी शुरू हो गई। मैंने कहा नहीं, बिल्कुल इसको इग्नोर कर दो, ये ऐसा होता है, हमारे साथ भी बड़ी दफ़ा ऐसा हुआ, कोई ऐसी बात नहीं है। उसके बाद से इसने जो मेहनत की है और अपना जो फोकस बनाया है, उसके बाद इसने जो अपना मेटल और अपना जो पोटेंशल दिखाया है, वर्ल्ड कप 99 से परफॉर्मेंस शुरू की। इससे पहले मैं आगे जाने से पहले एक और बात कर देता हूँ। मैं एक दफ़ा इंग्लैंड में था और वहाँ पे एक रेस्टोरेंट है ब्रेडफोर्ड में, शिमला वाले अगर ये देख रहे हैं, मैं आपको अपना प्रोग्राम भेजूंगा, शिमला रेस्टोरेंट वाले। वहाँ पे मैं एक दफ़ा ब्रेडफोर्ड पहुँचा खाना खाने के लिए, बहुत मज़ेदार खाना होता है इनका। तो शिमला के जो मालिक थे उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा यार सुने यहाँ पे एक पाकिस्तान का हीरो, पाकिस्तान का सुपरस्टार यहाँ पे काम करता था। तो मुस्कुरा के कहने लगे जी हाँ, मोहम्मद यूसुफ साहब इधर काम किया करते थे और मैं उससे इतने बड़े बड़े बर्तन धुलवाता था। तो यूसुफ को मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा यूसुफ मैं शिमला रेस्टोरेंट में खाना खा रहा हूँ। कहने लगा यार मेरा सलाम कहना। मैंने कहा अच्छा जी मैं कह दूँगा। कहने लगा बहरहाल उस वक्त इसने मेरी मदद तो की थी, मैं जॉबलेस था, मैं क्रिकेट खेलने के लिए आता था, हफ्ते में एक मैच होता था, ज़ाहिर है फैमिली को लुक आफ्टर करने के लिए थोड़ी फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए होती थी, तो मैं यहाँ इनके काम करता था और ये साहब मुझसे बर्तन धुलवाते थे, इतने बड़े बड़े बर्तन। तो यूसुफ कहने लगा वो इतने बड़े बर्तन धोता था तो उससे मेरी शोल्डर बड़े स्ट्रॉन्ग हो गए, जिससे मेरी थ्रोइंग और मेरी बैटिंग में रिस्ट और शोल्डर में इस्तेमाल करता हूँ, तो मुझे बैटिंग में बड़ा उसका फ़ायदा हुआ। तो मेरी तरफ से सलाम भी कर देना और शुक्रिया अदा कर देना कि मैंने बर्तन धोते हुए बड़ी ट्रेनिंग की है शिमला रेस्टोरेंट ब्रेडफोर्ड में। तो शिमला रेस्टोरेंट वाले भाई आपको मैं प्रोग्राम भेजूंगा मोहम्मद यूसुफ का। उस वक्त भी मैंने पैगाम दे दिया था, आज भी इस प्रोग्राम के तवस्सुल से दे रहा हूँ। खैर यूसुफ ने बहुत स्ट्रगल किया। गढ़ी शो लाहौर, वहाँ क्रिकेट खेलते थे गली कूचों में और बहुत ही पिछले दिनों ट्विटर पे भी उन्होंने एक छोटी सी दुकान की तस्वीर लगाई हुई थी। बहुत स्ट्रगल की, बहुत हार्ड वर्किंग था, ख्वाबों की दुनिया में रहता था यूसुफ के कल को क्या मैं भी खेल पाऊंगा कि नहीं खेल पाऊंगा, यानी बहुत रगड़ा लगा इस बंदे को। एनीवे मैं फिर वापस उसी मैच पे जाता हूँ। बांग्लादेश के मैच के बाद जब इसको बहुत ज़्यादा प्रेशर और बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल डाउन हुआ, हमने थोड़ी सी बात की। जाहिर है इसने बहुत टफ टाइम देखा हुआ था, वो उस सोच में से निकला। उसके बाद से जनाब उसने जो मेहनत शुरू की है, मैंने उसको ख़ुद देखा है, सबसे ज़्यादा नॉकिंग और मेहनत करने वाला यही बंदा था। इंज़माम से मैंने बड़ी दफ़ा
سنا بھی، جاوید میاں سے بڑی دفعہ سنا، سعید انور سے بہت دفعہ سنا، ایون یونس خان مصباح الحق نے بہت دفعہ سنا کہ یار یہ جس طرح یوسف بھائی بیٹنگ کرتے ہیں اتنا مزہ آتا ہے اس کو دیکھنے میں، اتنا کسی کو دیکھنے میں مزہ نہیں آتا. ایسا لگتا ہے کرکٹ بہت آسان ہو گئی ہے، کسی قسم کا چاہے اسپنرز لگا دو، لیفٹ آرمر ہے، لیگ اسپنر ہے، آف اسپنر ہے، بہت آسان لگتا ہے کہ یوسف کرکٹ کھیل رہا، اور کرکٹ بہت آسان ہو گئی ہے. فاسٹ بالرز کو بھی بہت ہی اعلیٰ کھیلتا تھا، بہت ٹائم تھا اس کے پاس، آنکھ ہینڈ اینڈ آئی کوآرڈینیشن بہت ہی خوبصورت تھا، دماغ بہت تیز تھا اس کا، اس کو پتہ تھا کہ کیسے رنز بنانے ہیں. رنز ایک ہو جاتے ہیں، ایک ہوتا ہے رنز کو بنانا، رنز بنانے کیسے یہ اس کو بڑے آتے تھے. یہ جو ورلڈ ریکارڈ ہوا جس میں اس نے 9 سینچریاں بنائی، ڈبل سینچری بنائی، 99 پلس کی ایوریج کی، 1800 کے قریب رنز بنا دیے، 19 اننگزیں تھیں. میڈیکلی یہ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں، میڈیکلی ڈاکٹرز کہتے تھے کہ اس کی جو باڈی میں پتہ نہیں کیا ایک پرابلم ایشو تھی کہ یہ بہت زیادہ جلدی سٹف ہو جاتی تھی. اگر یہ بھاگ رہا ہے تو یہ باڈی اس کی لوز رہتی تھی، اگر تھوڑی دیر کے لیے کھڑا ہو گیا تو اکڑ جاتا تھا جسم اس کا، اس کو پتہ نہیں کیا پرابلم ہو جاتی تھی. فزیکلی یہ کوئی اچھا سائن نہیں تھا اس کے لیے اور کوئی اچھی بات بھی نہیں تھی، مگر کیونکہ یہ مینٹلی بہت تگڑا تھا تو وہ سارا اس کو کاپ کر لیتا تھا اور دماغ کو ایسا سوئچ آن کر دیتا تھا. جب بیٹنگ کرنی ہوتی تھی ساری چیزیں بھول جاتا تھا. فیلڈنگ میں تھوڑا سا اس کو ایشو ہوتا تھا کیونکہ وہ ہر گیند نہیں آتا، مگر آپ کو بڑا مشکل ہوتا ہے کانسنٹریٹ کرنا. تو بیٹنگ میں رننگ بٹوین دی وکٹ، اگر کوئی اس کے ساتھ صحیح بھاگنے والا ہے تو یہ بھگا کے گرا دیتا تھا. بہت ہی سپر فٹ تھا اور بیٹنگ میں یہ تھکتا نہیں تھا. یعنی بہت سارے قصے ہیں محمد یوسف کے، مگر یہ جو ورلڈ ریکارڈ کیا اس سے میں نے یوسف سے پوچھا، میں نے کہا یار یوسف یہ تم نے کیسے کر لیا؟ تو یوسف کہنے لگا یہ جو ورلڈ ریکارڈ ہوا ہے سیکی بھائی میں آپ کو بتاؤں، ایک چیز میرے دماغ میں کلک ہو گئی. میں نے کہا وہ کیا؟ کہنے لگا دیکھو ظاہر ہے اس نے اپنا ریورٹ ہوا تھا کرسچینٹی سے، اسلام میں آیا، پھر اس نے قرآن پڑھنا شروع کیا، حدیث کا سبق لینا شروع کیا، فیتھ کو کافی زیادہ فالو کرنا شروع کیا. اینڈریو اسٹراؤس نے بھی ایک بہت ہی اعلیٰ مثال دی ہے یوسف کے متعلق، اور آئی تھنک ڈیرن گف نے بھی مینشن کیا. ابھی ریسنٹلی خبریں چل رہی تھیں تو میں اینڈریو اسٹراؤس کا بھی انٹرویو پڑھ رہا تھا، اس نے یہ کہا کہ ریورٹ ہونے سے پہلے جو ہے اس کی ایوریج 40 تھی اور اس کے بعد جو ہے وہ 70-80 کو جا کے ٹچ کی. اینی وے جب اس کا کیریئر ختم ہوا تو 52 پلس کی اس کی ایوریج رہی، مگر یہ 40 سے 70-80 جو اس کی ایوریج گئی. اور اس سالوں میں کہنے لگا کہ اس کے فیتھ نے، میری اس سے بات ہوئی تو یوسف نے کہا میرے فیتھ نے مجھے بہت ہیلپ کیا. میری بھی یوسف سے بات ہوئی، میں نے کہا یوسف وہ کیسے تمہیں اس نے ہیلپ کیا، تمہارے فیتھ نے، ریلیجن نے؟ کہنے لگا سیکی بھائی جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہے، اللہ جسے چاہے عزت دے دے، اللہ جسے چاہے ذلیل کر دے، اللہ ہمارے لیے بہتر کرتے ہیں. میرے لیے 0 بھی برابر ہے، 100 بھی برابر ہے. ہاں یہ ہے ہمارے فیتھ میں، ریلیجن میں، تم اپنا 100% ایفرٹ دو، 100% محنت کرو، 100% اپنی پریپریشن ہونی چاہیے، اپنا خیال رکھو ٹیکنیک کے اعتبار سے، ٹیکنیکل اعتبار سے، فزیکل مینٹل اعتبار سے. گیو یو 100%، رزلٹ کو آپ چھوڑ دو، رزلٹ کے اوپر کبھی نظر نہ رکھنا. کہنے لگا کہ میرے دماغ میں اور دل میں یہ بات ایسی بیٹھ گئی کہ ہر چیز ہمارے لیے بہتر ہے، ہم نے رزلٹ کے اوپر نظر نہیں رکھنی، اپنا 100% دینی ہے. کہنے لگا میں 100% کوشش کرتا تھا، 0 ہو یا 100 ہو میرے لیے دونوں برابر تھا، جیت ہو یا ہار ہو یہ بھی میرے لیے برابر تھا. میں جاتا تھا اور 100% اپنی کوشش کرتا تھا، رزلٹ کے اوپر میری نظر نہیں ہوتی تھی. ہاں آپ رزلٹ اچیو کرنا چاہتے ہو، نظر رکھتے ہو، مگر کچھ بھی رزلٹ ہو جائے میں اس کو اسی طرح تسلیم کرتا تھا، ایکسیپٹ کرتا تھا کہ ہاں بھائی اپنی طرف سے پوری کوشش کر دی، اب جو رزلٹ ہے اللہ کی مرضی تھی. کہنے لگا مجھے پتہ بھی نہیں چلا، میں جناب 100 بنا کے آؤں، 2 نفل پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کر دوں، اگر جلدی آؤٹ ہو گیا 2 نفل پڑھوں اللہ کا شکر ادا کر دوں. تو میں اپنے آپ کو اس طرح اپنے آپ کو فوکس کیا ہوا تھا، اس طرح اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار کیا ہوا تھا کہ مجھے پہلی اننگز دوسری اننگز کا کوئی بھار نہیں ہے. کہ پہلی اننگز میں ٹیسٹ میچ میں ایسا ہوتا ہے، پہلی اننگز میں
ایک ڈفرینٹ پریشر ہوتا ہے, دوسری اننگ میں ایک ڈفرینٹ پریشر ہوتا ہے. تو پہلی اور دوسری اننگ میرے لیے برابر تھی, جیت اور ہار میرے لیے برابر تھی, 100 اور 0 میرے لیے برابر تھا, ہر چیز میرے لیے برابر تھی. رزلٹ میں ذہن میں نہیں رکھتا تھا, میں اپنی 100% دیتا تھا, جس سے میرے اوپر سے سارا پریشر ریلیز ہو گیا اور میں نے اتنا انجوائے کیا, میرا اتنا فوکس اتنا اچھا تھا, میری امیجنیشن اتنی پازیٹیو تھی, اور میرے اندر ایک عجیب سی فیلنگز تھی. عجیب سی فیلنگ سے مراد یعنی پہلے تو ایک پریشر آتا ہے تو بٹرفلائی اور ٹنگلنگ فیلنگ ہوتی ہے, جس سے آپ کو ہلکا سا پریشر محسوس ہوتا ہے. کہنے لگا وہ پریشر ریلیز ہو گیا تو ایک عجیب سی فیلنگ تھی جس کے اندر میرے جسم کے اندر ایک انرجی تھی, پازیٹیوٹی تھی. کہیں سے بھی کہیں گرے ایریا نظر نہیں آتا تھا, کوئی ڈارک ٹنل یا کچھ ڈارک راستہ کچھ نظر نہیں آتا تھا, اندھیرا نہیں نظر آتا تھا, ہمیشہ آپٹمسٹ میں رہتا تھا, جس کی وجہ سے مجھے نہیں پتہ چلا سال گزرا اور ورلڈ ریکارڈ بنا, اور ایسا ورلڈ ریکارڈ بنا کہ آج تک محمد یوسف اس ورلڈ ریکارڈ کو ہولڈ کیے ہوئے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کیے ہوئے ہیں. بہت ہی پیارا ساتھی, دوست, کولیگ, دل کا بہت اچھا, اور سینس آف ہیومر, کمال کا آؤٹسٹینڈنگ سینس آف ہیومر. یوسف کی کمپنی ہر کوئی انجوائے کرنا چاہتا ہے, میں نے بڑا انجوائے کیا. تقریباً 9-10 سال جب پاکستان میں سے کھیلے وہ والے, اور اب بھی جب بھی اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں سر میں بھی درد ہوتی ہے, پیٹ میں بھی بل پڑتے ہیں, اتنا ہنساتا ہے, ڈرائی نہیں ہے, سینس آف ہیومر بہت اچھا ہے. کبھی کسی اور پروگرام میں یوسف کے سینس آف ہیومر پہ بات کریں گے. اللہ نے بہت عزت دی یوسف کو, اللہ اور عزت دے, اللہ بہت ساری صحتیں, کامیابیاں اور عزتیں دے. اپنا خیال رکھیں, دوستی کی جیت ہو, دشمنی کی ہار ہو, محبت کی جیت ہو, نفرت کی ہار ہو, اچھائی کی جیت ہو, برائی کی ہار ہو, ہمیشہ خیال رکھیں, انسانیت کا خیال رکھیں. اسٹے ایٹ ہوم, look after yourself, and please follow the precautions, because this is the need of the time and we need to pray for the whole humanity. Love everyone. Allah Hafiz.